अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सबसे पहली बात यह है कि अभी आया है ऊँट पहाड़ के नीचे। दूसरी बात यह है कि मौजू जो रखा गया था वो मौजू था माविया, ठीक है। उस पर 4 नुकात पर मैं बात करूँगा। पहला नुक्ता ये कि माविया को कुरान और अहादीस की रोशनी में और उलमा के अक़वाल की रोशनी से ये साबित करूँगा कि माविया लानती है, ठीक है। दूसरा नुक्ता ये साबित करूँगा कि माविया शराबी था, कुरान अहादीस से अक़वाल उलमा से साबित करूँगा। तीसरा नुक्ता ये साबित करूँगा कि माविया वलदुज़्ज़ना था और ख़ुद भी ज़ानी था, ठीक है। ये 3 नुक्ते साबित करूँगा। चौथा नुक्ता ये साबित करूँगा कि माविया मुनाफिक था, मुनाफिकत करता था। ये 4 नुक्ते हैं। ये 4 नुक्तों इन 4 नुक्तों पर बात करूँगा, ठीक है। और इंशाअल्लाह इन 4 नुक्तों पर मुनाज़रा मुकम्मल करूँगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ये तस्वीर मैंने इसलिए सेंड की थी कि माविया साहब कह रहा है कि शेख मोहम्मद हसन भाग जाता है, तो मैंने कहा प्रूफ दे दूँ। मैं भाग नहीं गया था, रोटी खा रहा था, ठीक है। हर एक चीज़ का प्रूफ देता हूँ इसको, ताकि इसको थोड़ा सा पता चलना चाहिए हम भागने वालों में से नहीं है, भगाने वालों में से है। ये थोड़ा सा याद होना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम। मुझे लगता है कि अली माविया साहब आपका दिमाग, अकुल, जहन तीनों काम नहीं कर रहा है। इलाज कराएं अस्पताल में जाकर। जो मौजू रखा गया है उसी मौजू के मुताबिक मैं बात कर रहा हूँ। आप भाग रहे हैं इमाम मेहदी की तरफ, ठीक है। मैं ऐसी बात है तो मैं आपके इस अबू बकर को जानी साबित कर सकता हूँ, उमर को जानी साबित कर सकता हूँ, और उमर ने करवाया भी था ये भी साबित कर सकता हूँ। एहतराम इज्जत से बात करनी है, प्यार मोहब्बत से बात करनी है तो करो, वरना जल्द चले जाओ इस ग्रुप से, ठीक है। मैंने कई मरतबा आपको कहा है कि ये मेरा मौजू है, मैं अपने मौजू के मुताबिक बात कर रहा हूँ। अजब है यार, अगर अभी एक मरतबा भी गए, मैं अबू बकर की आंखें खींच कर इस ग्रुप में पेश करूंगा कि अबू बकर असल में था क्या, उसकी हैसियत क्या थी इस्लाम में, खुद पहले पहले क्या था, क्या होता था, उमर क्या होता था। उमर वही शख्स है जो अपनी फूफी के साथ जना करता था, फिर रसूल का सहाबी बन गया, उसके बाद में खलीफा बन गया। वही शख्स है। खोलो इसका चट्टा ग्रुप में सारे लोगों के सामने उमर का। वो तो मुनादरे के उसूल का पता नहीं है। मुनादरे का उसूल क्या है? मुनादरे का उसूल ये है कि मुखालिफ, यानी मैं मजहब शिया का बंदा अहले सुन्नत की कुतुब से दलाइल दूंगा माविया पर, और आप उस दलाइल को रद्द करोगे। और जो मैं दलाइल दूंगा, अगर उन दलाइल पर आपका एतराज होगा तो उन दलाइल पर, रवायत पर एतराज होगा तो वो एतराज बताऊंगा, अगर कुरान की आयत पर एतराज होगा वो एतराज बताऊंगा, अगर किसी सहाबी के कौल पर एतराज होगा तो वो एतराज बताऊंगा, बयान करूंगा। आप जो है उस सारी चीज मौजू को छोड़ कर कहीं और जा रहे हो। अजब है यार। अस्सलाम वालेकुम। तमाम ग्रुप वाले देख ले, मैं मौजू पर बात रख रहा हूँ। मैंने माविया पर 4 नुक्ते रखे हैं। उन 4 नुक्तों को मैं कुरान से साबित करूंगा, अहादीस से साबित करूंगा। मैं उन 4 नुक्तों पर बात करूंगा। अब ये मौजू से फरार होकर चला गया है कहीं इमाम मेहदी की तरफ। ऐसा जाहिल मुनाजर अहले सुन्नत वाले लेकर आते हैं जिनको मुनाजरे के उसूल का पता नहीं है, जिनको मुनाजरे का पता नहीं है, आ जाते हैं मुनाजरा करने के लिए। सबसे पहले जाएं मुनाजरे के उसूल तो पढ़े। मुनाजरे के उसूल कितने हैं मैं आपको बता देता हूँ। मैं आपको बता देता हूँ। मुनाजरे के उसूल में 10 चीजें शामिल हैं। सबसे पहले उन 10 चीजों का मुताला करके फिर आना मुनाजरे में, ग्रुप में आना, मुनाजरा करना।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ معاویہ، مسئلہ یہ ہے کہ میں جو اشکال کر رہا ہوں آپ پر، میں جو اعتراض کر رہا ہوں آپ پر، آپ نے کبھی کسی اعتراض کا جواب دیا نہیں ہے، کبھی اشکال کا جواب دیا نہیں ہے، ابھی تک کسی اشکال کا جواب نہیں دیا ہے، ٹھیک ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ کا حق بنتا ہے میری دعویٰ پر اعتراض کرنا، اشکال کرنا، اس کی وضاحت پوچھنا، اور میرا حق بنتا ہے کہ آپ کا اعتراض کا جواب دینا، اشکال کا جواب دینا اور وضاحت کا جواب دینا، ٹھیک۔ اب آپ نے کل پوچھا کہ معاویہ مسلمان ہے یا نہیں، یہ میرا وائس اس گروپ میں پڑا ہوگا، یہ قیامت تک انشاءاللہ آپ محفوظ کر کے رکھنا۔ میں نے آپ کو جواب میں کہا تھا کہ معاویہ مسلمان ہے، ٹھیک ہے، اور اب بھی اس کی وضاحت کی تشریح کر رہا ہوں کہ معاویہ مسلمان تھا۔ کیا مسلمان کافر نہیں ہو سکتا؟ ایمان لانے کے بعد بھی پھر کفر پر نہیں جا سکتا؟ ابھی قرآن مجید کی کتنی آیات کی تلاوت کر کے میں آپ کو بتاؤں، ٹھیک ہے۔ برحال وہ انشاءاللہ مناظرے کے درمیان میں وہ تشریح میں کر دوں گا کہ مسلمان ہونے کے بعد بھی کفر اختیار کیا تھا یا نہیں، اس کی تشریح انشاءاللہ مناظرے کے درمیان میں کروں گا، ایسا حشر و نشر کروں گا کہ قیامت تک یاد کرو گے، ٹھیک۔ آگے چلیں۔ میں نے آپ پر اعتراض کیا تھا، کہ آپ نے کہا تھا کہ یہ صحابہ، میں نے کہا ان کو اصحابی ثابت کرو، آپ نے کہا جناب ابوبکر، عمر، عثمان صحابی ہیں، میں نے کہا ان کو صحابی ثابت کرو، صحابی ثابت کرو، تو آپ نے صحابی ثابت نہیں کیا تھا۔ اب پہلے ان کو صحابی تو ثابت کرے تو آگے چلیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ گروپ والے تمام ممبران شیعہ سنی اس بات کو نوٹ کریں، جو میں اعتراض کر رہا ہوں کسی اعتراض کا جواب نہیں دے رہا ہے۔ ابتدا میں دیکھیں، میں نے اصول عقائد پر اعتراض کیا، جواب نہیں ملا مجھے، اور جواب دیا بھی غلط دیا۔ اصول مذہب پر اعتراض کیا، جواب نہیں دیا، اور جواب دیا بھی غلط دیا، پھر مانا بھی۔ اصول فقہ پر اعتراض کیا، جواب نہیں ملا، جواب دیا تو پھر غلط۔ قیاس پر اعتراض کیا، قیاس تو اللہ رسول کی طرف منسوب کر دیا، اور جب میں نے کھینچا اس کو اچھی طرح سے کھنچائی کی تو پھر بھاگنا شروع کیا، پھر خاموش ہو گیا، جواب نہیں دیا۔ جب میں نے رات صحابہ پر اشکال کیا، جواب نہیں دیا۔ جب میں نے منافقت پر اشکال کیا، جواب نہیں دیا۔ اور تمام تر جس بات پر میں نے اشکال کیا ہے معاویہ پر، تو کسی ایک بات کا جواب اس نے نہیں دیا، کسی ایک اعتراض کا جواب نہیں دیا ہے، کسی ایک سوال کا جواب نہیں دیا ہے۔ تو اب یہ آیا ہے مناظرہ کرنے کے لیے، لیکن جو ہم اعتراض کرتے ہیں جواب نہیں دیتا ہے، ہم اشکال کرتے ہیں جواب نہیں دیتا ہے، ہم سوال کرتے ہیں جواب نہیں دیتا ہے، لیکن میری دعویٰ پر سوال کر رہا ہے۔ مجھے تو میرے لیے مسئلہ نہیں ہے، میری دعویٰ پر سوال کرے گا، موضوع کھل کر آئے گا، میرے لیے مسئلہ نہیں ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ گروپ والوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ میں شیعہ محمد حسن مناظر اگر اعتراض کر رہا ہوں تو مجھے جواب کیوں نہیں مل رہا، کیوں نہیں جواب مل رہا؟ کیا اس نے تاریخ نہیں پڑھی ہوئی؟ کیا اس نے احادیث نہیں پڑھی؟ کیا اس نے قرآن نہیں پڑھا؟ کیوں نہیں جواب دے رہا بھائی؟ میں اعتراض کر رہا ہوں، جواب کیوں نہیں دے رہا ہے؟ میں سوال پوچھ رہا ہوں، جواب کیوں نہیں دے رہا ہے بھائی؟ اگر اس کو اتنا علم نہیں ہے تو پھر خاموش رہنا چاہیے، مناظرہ کرنے کیوں آیا ہے اگر علم نہیں ہے تو؟ باقی رہی بات، میرے جتنے اشکال کرنے ہیں میری دعویٰ پر کرے، جتنے اعتراض کرنے ہیں میری دعویٰ پر کرے، جتنے وضاحت پوچھنی ہے میری دعویٰ پر پوچھے، میں خادم ہوں، جواب دوں گا، اعتراض کا، اشکال کا، وضاحت کا جواب دوں گا، ٹھیک ہے۔ لیکن اتنا خیال رکھنا، میرے اعتراض جو ہے وہ مشکل ہوتے ہیں، اس کا جواب دینا فرض بنتا ہے آپ پر۔ اگر آپ جواب نہیں دیں گے تو تمام گروپ والے دیکھ رہے ہیں کہ آپ کا سارا کچھ سسٹم ختم ہو رہا ہے، آپ کا نام بھی ختم ہو رہا ہے، اور میرے اعتراض کا جواب نہ دینا آپ کے مذہب پر داغ آ رہا ہے، آپ کا مذہب کا نام خراب ہو رہا ہے۔ یہ ایسا معاویہ مناظر ہم نے بھیجا ہے شیعہ مناظر کے مقابلے میں کہ شیعہ اعتراض کر رہا ہے، معاویہ جواب نہیں دے رہا، شیعہ اشکال کر رہا ہے، معاویہ جواب نہیں دے رہا، شیعہ سوال پوچھ رہا ہے، معاویہ جواب نہیں دے رہا۔ یہ آپ کے لیے مشکل بن رہی ہے، میرے لیے مسئلہ نہیں ہے۔ جتنے پوچھنا ہے پوچھ لو، وضاحت، ہم تو خادم ہیں، ہم تو انشاءاللہ خادم اہل سنت کے بھی ہیں، آپ کے بھی ہیں، انشاءاللہ پوچھیں بھائی۔